جناب اکرام صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پنجلہ فرمائے دس وقت شرف ہے جناب اکرام صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا مسائل ٹوٹے ملتا کریے گا ہائے بابا تیری زہرا Go!
فرمائے حضرات یہ اذیت یہ خاموشی نہیں دیکھی جاتی ارے مجھ سے تنہائی علی کی نہیں دیکھی جاتی تیرا پیغام سنا دے ہر ہر